यीशु मसीह के जिंदा जलाली और बबरकत नाम में आप सबकी सलामती हो। मैं खुदावंद का खादम पास्टर शहबाज अब्दुल मनान एक बार फिर खुदावंद के कलाम की खिदमत के साथ आपके दरमियान मौजूद हूँ। आज हम खुदावंद के कलाम में क़यादत में नशोनुमा के ताल्लुक से जो कोर्स हमने शुरू किया उसमें मूव करते हुए हम उसके तीसरे चैप्टर की तरफ बढ़ेंगे और इस चैप्टर के अंदर हम देखेंगे कि एक कायद को तैयारी के बाद अपनी जिंदगी के अंदर रूहानी चेकअप करवाते रहने की जरूरत है और जरूरत है कि वो अपने आप को परखता रहे, अपने आप को देखता रहे, ताकि कहीं भी किसी भी मकाम पर वो कलाम मुकद्दस की तालीमात से या खुदावंद की मर्जी से फिर ना जाए। आइए हम खुदावंद के कलाम में से एक हवाला देखेंगे। मेरे साथ निकालिए दूसरा कुरिन्थियों की कलीसिया के नाम लिखा गया दूसरा खत, उसका 13वां बाब और उसकी 5वीं आयत का पहला हिस्सा हम पढ़ेंगे। दूसरा कुरिन्थियों 13वां बाब और 5वीं आयत का पहला हिस्सा कलाम में लिखा है, तुम अपने आप को आजमाओ कि ईमान पर हो या नहीं, अपने आप को जांचो। खुदावंद के कलाम का पढ़ा सुना और समझा जाना हम सबके लिए बरकत का और गहरी समझ का सबब ठहरे। आमीन। अजीजों, आज खुदावंद के कलाम में से इस मज़मून पे बात करते हुए आज हम बहुत सारी बातों के आगाज में और बहुत सारी बातें, बहुत सारे एरियाज हैं जिनमें हमें अपने आप को परखते रहने की, अपने आप को आजमाते रहने की और अपना रूहानी चेकअप करते रहने की जरूरत है। आज एक बात या एक तसव्वुर जो गलत जो है वो बहुत ज्यादा आम है कि रूहानी ताल्लुक, रूहानी नशोनुमा या रूहानी बुलूगत के जो कॉन्सेप्ट है उसको लोग समझ नहीं पाए, लोग उसको अंडरस्टैंड नहीं कर पाए और चंद बातों के अंदर फंस के वो रह गए हैं। और उस होलिस्टिक अप्रोच को जिसमें खुदावंद चाहता है कि हम तैयार हों और फिर उसको परखते रहें, उसको चेक करते रहें, हम उसकी तरफ बढ़ते हुए बहुत सारी बातों को देखेंगे। लेकिन आज जिस बात पे हम गौर करेंगे उसमें पहली बात, हमें अपने किरदार को परखने की या परखते रहने की जरूरत है, क्योंकि इंसान की जिंदगी के अंदर उसका किरदार खिदमत में बहुत अहमियत का हामिल है। आज बहुत सारे खादमीन दुआ में बहुत अच्छे होंगे, कलाम में बहुत अच्छे होंगे, बहुत सारी और बातों में बहुत अच्छे होंगे, लेकिन किरदार के अंदर ऐसे बहुत सारे जो है ऐसी कमजोरियां, बहुत सारे ऐसे पिटफॉल्स मौजूद होंगे जिनमें काम करने की जरूरत है। और जब हम किरदार की बात करते हैं तो किरदार में कोई एक आध बात नहीं, किरदार के अंदर बहुत सारी बातें हैं जिसको हमें देखने की जरूरत है, जिसमें हमें जो है वो अपने आप को दुरुस्त रखने की जरूरत है और अपना रूहानी चेकअप करते रहने की जरूरत है। उसमें पहली बात जिसको हमें अपने किरदार में देखना है वो है हमारी ज़ाहरी और बातनी शख्सियत। हम ज़ाहरी तौर पे कैसे लग रहे हैं और बातनी तौर पे जो है वो हमारे अंदर क्या चल रहा है, इन सब बातों को हमें परखते रहने की जरूरत है। और जब मैं ज़ाहरी बातों की का जिक्र करता हूं तो ज़ाहरी बातों में हमारा पहनावा क्या है। बहुत दफा हम दुआइया बड़े अच्छे होते हैं, हम जो है वो कलाम बड़ा अच्छा पढ़ लेते हैं, बहुत सारी और बड़ी खूबियां जो चर्च जो है वो रेगुलर जाते हैं, लेकिन हमारे पहनावे के अंदर खुदावंद की मर्जी मौजूद नहीं होती, या हम वो पहनावा पहनते हैं। और मोस्टली आपने बिलीवर्स को देखा होगा, खास तौर पे शादी की महफिलों में, फंक्शंस के अंदर आपने देखा होगा कि वो ईमानदार जो चर्च में शायद बहुत भला लगता है, लेकिन वही ईमानदार जो है वो शादी की तकरीबों में पहचाना नहीं जाता। उसका पता नहीं क्यों, क्योंकि उसका पहनावा जो है वो डिफरेंट। उसको हमेशा याद रखना है कि उसकी जिंदगी के अंदर मसीह जो है वो 24 घंटे एक जैसा काम करे, पाखरू एक जैसा काम करे। ये ना हो कि चर्च आते वक्त वो कुछ और है और
اس طرح کی تقریبات میں وہ کچھ اور نظر آئے، کیونکہ اس کی باتیں مختلف ہوتی ہیں، اس کی جو ہے رویہ مختلف ہوتا ہے، اور ہم دیکھتے ہیں چرچ میں وہی ایماندار جو ہالےلویا کے نعرے لگاتا ہے، وہ جو پریز دی لارڈ بہت کہتا ہے، جس کی زبان سے گیت نہیں جاتے، وہی شادی کے فنکشنوں پہ کچھ اور ہوتا ہے، شادی کی محفلوں میں کچھ اور نظر آتا ہے، یا دیگر جو عوامی تقریبات ہیں ان میں اس کا رویہ، اس کا سٹائل جو ہے وہ ڈیفرنٹ ہوتا ہے۔ بہت ضروری ہے کہ وہ اپنے کردار کے اس ایریا میں کام کرے کہ اس کا جو ظاہری اس کی لک ہے، جو ظاہری شخصیت ہے، اس سے پتہ چلے کہ وہ واقعہ ہی ایماندار ہے، وہ واقعہ ہی جو ہے وہ ایک لیڈر ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ظاہری رکھ رکھاؤ میں یا ظاہری شخصیت کے اندر جو ہے وہ ہم کیا کھاتے ہیں، وی نیڈ ٹو چیک اٹ، ہمیں اس کو دیکھنا ہے، کیونکہ کئی دفعہ ہم ایماندار ہیں، کئی دفعہ ہم بلیور ہیں، لیکن ہمارے کھانے پینے کے اندر جو ہے وہ ایسی چیزیں بھی شامل ہیں جو شاید ٹیسٹ میں بہت اچھی ہیں، ٹیسٹ میں ہمیں بہت لذیذ لگتی ہیں، لیکن خداوند کو وہ پسند نہیں ہے۔ خداوند نہیں چاہتا کہ ہم ان چیزوں میں جو چیزوں کے کھانے کا جو ہے وہ استعمال کریں یا ان چیزوں کا پینے کا استعمال کریں، اس لیے ہمیں چیک کرنا ہے۔ پھر ہم کیا سنتے ہیں، کیا کہتے ہیں، وی نیڈ ٹو چیک اٹ، کیونکہ کئی دفعہ ہم ایماندار ہوتے ہوئے ایمانداری کی زندگی بھی بسر کرتے ہیں، خود کو ایماندار بھی کہلواتے ہیں، مسیح کے لوگ بھی کہلواتے ہیں، لیکن ہمارا دیکھنا جو ہے وہ غیر مسیحی معیاروں کا ہوتا ہے، ہمارا سننا جو ہے وہ سنفل ہوتا ہے، اور ایسی صورت میں ہمیں اپنا روحانی چیک اپ کرنا ہے کہ کیا ہم وہی سن رہے ہیں جو خداوند چاہتا ہے، وہی دیکھ رہے ہیں جو خداوند چاہتا ہے، وہی پہن رہے ہیں جو خداوند چاہتا ہے، وہی کھا پی رہے ہیں جو خداوند چاہتا ہے۔ کیونکہ کلام مقدس کے اندر آپ کو ہر کیٹیگری کا، ہر ایک شخص کا الگ سے لباس نظر آئے گا۔ ہمارے پہناوے کی اگر ہم بات کریں، بادشاہ کا لباس اور ہے، سپاہی کا لباس اور ہے، زانیہ کا لباس اور ہے، اور ڈیفرنٹ ہمیں نظر آتا ہے۔ سو ہم بطور بلیور کیا ہم نے نجات کی خلت اور نجات کے لباس کے ساتھ ساتھ اپنے پہناوے کو خداوند کی پاک مرضی کے مطابق رکھا ہے؟ ہمیں یہ دیکھنے کی ضرورت ہے، کیا جو کچھ ہم دیکھ رہے ہیں واقعی ہمارے خداوند کو پسند ہے، اور کیا ہماری زندگی کے اندر ہمارے کردار میں پاکیزگی کا وہ لیول ہے جس کا تقاضا خداوند ہمارا خدا ہم سے کرتا ہے۔ ہماری باتوں کے اندر، ہماری گفتگو کے اندر ایسی لغو باتیں تو نہیں ہیں، ایسی بہودہ باتیں تو نہیں ہیں۔ آج شاید ایمانداروں کی زندگی کے اندر آپ ان باتوں کو دیکھ سکتے ہیں، لیکن ہمیں اپنا روحانی چیک اپ کرتے رہنے کی ضرورت ہے۔ اور پھر کردار کے اندر ہی ہمارے لیے بہت ضروری ہے کہ ہم اپنی پہچان کو مسیح کی پہچان کے مطابق رکھیں، جیسا مسیح چاہتا ہے۔ آئیے ایک حوالہ دیکھتے ہیں، فلمون کا خط، اس کی 6 آیت، ایک ہی چیپٹر ہے، پہلا چیپٹر 6 آیت میں لکھا ہے، تاکہ تیرے ایمان کی شراکت تمہاری ہر خوبی کی پہچان میں، تمہاری ہر خوبی کی پہچان میں مسیح کے واسطے مؤثر ہو۔ بہت ضروری ہے کہ ہماری زندگی کے اندر ہماری ہر خوبی کی پہچان میں مسیح نظر آئے، ہماری ہر خوبی کی پہچان میں جو کچھ ہم کرتے ہیں، ہماری کیونکہ آج بہت دفعہ ہم اس بات کو جو ہے وہ اپنے گرد و نواح کے اندر، چرچز کے اندر آبزرو کریں گے کہ ہم مسیح کے ہیں، لیکن ہماری پہچان یہ ہے کہ ہم بہت غصیلے ہیں۔ ہم مسیح کے ہیں، لیکن ہماری پہچان یہ ہے کہ ہم کبھی معاف نہیں کرتے۔ ہماری پہچان یہ ہے ہم مسیح کے ہیں، لیکن ہم میں قربانی دینے کا جذبہ نہیں ہے۔ نو مائی ڈیئر اسٹوڈنٹس، پوٹینشیل لیڈرز، غور کرنا ہے ان باتوں پہ۔ ہمیں اپنی پہچان کو مسیح کی پہچان اور مسیح کی خوبیوں کی طرح سے جو ہے بنانے کی ضرورت ہے۔ ادروائز ہماری پہچان اگر سوسائٹی کی رہی، اگر ہم آج آپ دیکھیے اپنے گرد و نواح میں چرچ کے لوگوں کے اندر اور دنیا دار لوگوں کے اندر آپ کو فرق ہی نظر نہیں آئے گا۔
آج یہ انڈرسٹینڈ کرنا بہت مشکل ہو چکا ہے کہ کون دنیا دار ہے، کون مسیح کا ہے، کون دنیا کا ہے، کیونکہ جو جسم کی خواہشیں ہیں اور دنیا کی شیخی یا دنیا کے رنگ ہیں وہ اتنے چڑھ گئے ہیں کہ ایماندار بھی ان میں جو ہے وہ پھنسا ہوا نظر آتا ہے، اور ہم دنیا کو کاپی کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ ہماری پہچان مسیح کے کردار کے مطابق یا مسیح کے مزاج کے مطابق ہو۔ ون مور تھنگ جس کو ہمیں اپنے کردار کے اندر جو ہے ہمیشہ پرکھتے رہنا، چیک کرتے رہنا، جس کا چیک اپ کرتے رہنے کی ضرورت ہے، وہ ہماری زندگی کے اندر انٹیگریٹی، ایمانداری۔ بہت ضروری ہے کہ ایماندار جو یسوع پر ایمان رکھ کر ایماندار کہلاتا ہے، اس کی حقیقی زندگی کے اندر بھی دیانتداری موجود ہو۔ انفارچونیٹلی آپ بہت سارے ایسے لوگوں کے بارے میں بھی آپ بھی جانتے ہوں گے، میں بھی جانتا ہوں کہ وہ مسیح کے ہیں لیکن ان کی زندگی میں دیانتداری نظر نہیں آئے گی، ایمانداری نظر نہیں آئے گی۔ مجھے یاد ہے ایک گاؤں کا واقعہ، وہاں پہ جو ہے وہ میرا آنا جانا ہوا تو مجھے پتا چلا کہ مجھ سے پہلے یا وہ خادم جو آلریڈی ادھر اس وقت میں کام کرے تو ان سے پہلے ایک خادم جو ہے وہ اس گاؤں میں آیا کرتا تھا، اور ان کو وہ کہتے تھے بڑا جشیلا پادری تھا، بڑا روحانی پادری تھا، بڑے روزے بھی رکھتا تھا، ہمیں گھنٹوں گھنٹے دعائیں بھی کرواتا تھا، لیکن وہ اس کلیسیا کے بہت سارے نوجوانوں سے جو ہے وہ دبئی کا ویزا دینے کا جھانسا دے کر ان سے بہت سارے پیسے لے گیا، اور گاؤں کے لوگ تھے انہوں نے اپنے جانور بیچ کر جو ہے وہ پیسے دیے۔ ایمانداروں، ہمارے لیے بہت اہم ہے کہ اگر ہم ایماندار ہیں تو ہماری زندگی کے اندر جو ہے دیانتداری موجود ہو۔ کلام مقدس اس کے بارے میں کیا کہتا ہے؟ تیتس کا خط اس کا 2 باب اور اس کی 10ویں آیت کو اگر ہم دیکھیں، تیتس کے نام لکھا گیا خط اس کا 2 باب اس کی 10ویں آیت میں لکھا ہے، چوری چالاکی نہ کریں بلکہ ہر طرح کی دیانتداری اچھی طرح ظاہر کریں، تاکہ ان سے ہر بات میں ہمارے منجی خدا کی تعلیم کو رونق ہو۔ میرے عزیزو، ہمیں باز آنا ہے ایسی چالاکیوں سے، ایسی ٹھگیوں سے، ایسی چوریوں سے۔ آج مجھے یہ شاید بتانے کی ضرورت نہیں ہے، اگر اپنے چوگرد نظر دوڑا کر دیکھیں تو شاید سب سے زیادہ چوریاں، سب سے زیادہ ٹھگیاں جو ہے وہ آج آپ کو چرچز میں نظر آئیں گی۔ جو سو کالڈ چرچز ہیں، سو کالڈ منسٹریز ہیں، آپ کو ان کے اندر پیسوں کا غبن، پیسوں کا فراڈ آپ کو بہت زیادہ نظر آئے گا، اور اس سے آپ بخوبی واقف ہے۔ لوگ اس پہ اعتراض بھی کرتے ہیں، لیکن ہمیں شاید اعتراض کرنے کی ضرورت نہیں، ہم اوور آل بات کر رہے ہیں، ہم جنرل بات کر رہے ہیں۔ بطور ایماندار، ہر ایماندار کو اپنی زندگی کے اندر جو ہے وہ دیانتداری کو ثابت کرنا ہے، دیانتداری کو پروف کرنا ہے، کیونکہ ہمیں یہ ثابت کرنا ہے کہ ہم مسیح کے لوگ ہیں، اور اس بات کو بھی اپنی زندگی کے اندر ہمیں چیک کرنا ہے، اپنا روحانی چیک اپ کرتے ہوئے۔ ون مور تھنگ، وہ ہے ہماری زندگی، ہمارے کردار کے اندر ہمارا اخلاق۔ ہم اخلاقی طور پہ کیسے ہیں؟ ہم جو ہے وہ کتنے ملنسار ہیں، ہم کتنے مہمان نواز ہیں، ہم کس لیول پہ جو ہے لوگوں کو قبول کرتے ہیں۔ بہت دفعہ ایماندار شاید اپنے روحانی ہونے کے زوم میں بہت سارے لوگوں کے ساتھ غیر اخلاقی حرکتیں بھی کرتے ہیں۔ مجھے یاد ہے کئی سال پہلے جو ہے وہ میرا ایک بائبل کا سٹوڈنٹ ہی تھا، اس نے کہیں لاہور میں کسی خادم کو جو ہے وہ سنا، اور وہ سیمینار میں سن رہا تھا کہ ایک اچھے خادم کو اپنا ٹائم ٹیبل بنانا چاہیے، اس کو وقت کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ کام کرنا چاہیے، اور اس کو اپنے ٹائم کی ڈویژن کرنی چاہیے۔ اور اس نے کہا کہ استاد جی میں نے یہ سیکھا ہے، اور جب سے لاہور سے آیا ہوں میں نے اپنی ہر چیز کا ایک وقت جو ہے وہ مقرر کیا ہے، سونے کا ایک وقت ہے، دعا کا ایک وقت کر لیا ہے، میں نے کھانے کا ایک وقت کر لیا ہے، اور اس سے ہٹ کے میں کام نہیں کرتا۔ اور وہ اصل میں یہ بتاتے بتاتے ایک بات بتا گیا، اور بات کیا تھی؟ اس نے کہا کہ کل میرے پاس جو ہے وہ لاہور سے ایک بندہ، یہ جون کے مہینے کی بات کر رہا ہوں میں،
کہ کل ایک بندہ جو ہے وہ لاہور سے میرے پاس آیا اور چونکہ وہ میرا دعا کا ٹائم تھا تو میں نے اپنے گھر والوں سے کہہ دیا اس کو کہہ دو کہ وہ گھر نہیں ہے۔ یہ ہماری اخلاقی حالت ہے۔ بہت دفعہ ہم جو ہے وہ روحانی بننے کے اور فیک روحانی بننے کے چکر میں جو ہے وہ بہت ساری ایسی حرکتیں کرتے ہیں جس سے ہم اخلاقی طور پہ جو ہے وہ زخمی نظر آتے ہیں، اخلاقی طور پہ جو ہے وہ ہم کمزور نظر آتے ہیں۔ لیکن کلام اس کے بارے میں کیا کہتا ہے؟ یعقوب کا خط اس کا 3 باب اس کی 17ویں آیت کے اندر لکھا ہے، جیمز چیپٹر 3 ورس 17، مگر جو حکمت اوپر سے آتی ہے اول تو وہ پاک ہوتی ہے، پھر ملنسار۔ ایک ایماندار کی زندگی کے اندر یہ کوالٹی، یہ خوبی موجود ہو کہ وہ ملنسار ہو، اور ہمیں اپنی زندگی کے اندر چیک کرنا ہے۔ آپ جانتے ہیں خادمین کہ جب ہم کلیسیاؤں کے اندر جاتے ہیں تو کلیسیا ہمیں جو ہے وہ ہاتھوں پر اٹھاتی ہے، لیکن جب کلیسیا کے لوگ کبھی ہمارے گھروں میں آتے ہیں تو ہمارے لیے بہت ضروری ہے کہ ہم اس بات کا خیال رکھیں کہ ہمیں بھی وہی محبت ان کو دینی ہے، وہی پیار ان کو دینا ہے، ویسے ہی ہم نے ان کے ساتھ ملنا ہے، کیونکہ ہم مسیح کو ریپریزنٹ کر رہے ہیں، ہم مسیح کے نمائندہ ہے، اور ہمارے اندر بھی جو ہے اس اخلاقی ایریا کے اندر گہری محبت ہونی چاہیے۔ ہم آج پڑھ رہے ہیں کہ ہمیں روحانی طور پہ جو ہے روحانی طور پہ ہمیں اپنا چیک اپ کرنے کی ضرورت ہے، ہمیں پرکھتے رہنے کی ضرورت ہے، اور اس پرکھنے میں آج ہم اپنے کردار پہ بات کر رہے ہیں۔ اور کردار کے ایریا کے اندر ہم نے سب سے پہلے دیکھا کہ ہمیں اپنی ظاہری اور باطنی شخصیت کو جو ہے وہ چیک کرنا ہے کہ وہ کیسی ہے، کیا وہ کلام کے مطابق ہے یا نہیں ہے۔ اور پھر ہم نے دیکھا کہ ہمیں اپنی پہچان کو چیک کرنا ہے، کیا ہماری پہچان میں سے مسیح نظر آتا ہے، کیا ہماری پہچان میں سے مسیح کا مزاج نظر آتا ہے۔ اور پھر ہم نے دیکھا کہ ہمیں دیانتداری کا مظاہرہ کرنا ہے، اور ہماری زندگی ہمارے کردار کے اندر دیانتداری ہو، تاکہ روپے پیسے کے لین دین میں ہر طرح سے جو ہے وہ ہم فیئر ہوں، ہم ہر طرح سے دیانتدار ثابت ہوں۔ پھر ہم نے دیکھا کہ ہمیں اپنے اخلاقی ایریا کے اندر بھی جو ہے وہ ملنسار ہونا ہے، ہماری زندگی کے اندر سے محبت نظر آئے۔ دوسری بات جس کو ہمیں روحانی چیک اپ کرتے ہوئے چیک کرنا ہے وہ ہے ہماری زندگی کے اندر ہماری قابلیت۔ اور قابلیت کی جب میں بات کرتا ہوں آئی ٹاک اباؤٹ دا گفٹس، جس کو ببلیکل لینگویج کے اندر توڑے کہا گیا ہے۔ ہم اپنے توڑوں کے لیے، اپنی قابلیت کے لیے کیسے ہیں، ہمیں اپنی قابلیت کو بھی چیک کرنا ہے۔ بہت دفعہ بہت سارے لوگوں کے پاس قابلیت ہوتی ہے لیکن وہ مسیح کے لیے اس قابلیت کو استعمال نہیں کرتے۔ بہت دفعہ کوئی قابلیت بھی نہیں ہوتی، وہ خود سے کچھ نہ کچھ بننے کی کوشش کرتے ہیں۔ کلام مقدس اس کے لیے کیا کہتا ہے؟ رومیو اس کے 12ویں باب کی 6 آیت سے 8ویں آیت، رومنز چیپٹر 12 ورس 6 to 8، رومیو 12واں باب 6 سے 8ویں آیت میں لکھا ہے، اور چونکہ اس توفیق کے موافق جو ہم کو دی گئی ہے ہمیں طرح طرح کی نعمتیں ملی، اس لیے جس کو نبوت ملی ہو وہ ایمان کے اندازے کے موافق نبوت کرے، اگر خدمت ملی ہو تو خدمت میں لگا رہے، اگر کوئی معلم ہو تو تعلیم میں مشغول رہے، اور اگر ناصح ہو تو نصیحت میں، خیرات بانٹنے والا سخاوت سے بانٹے، پیشوا سرگرمی سے پیشوائی کرے، رحم کرنے والا خوشی کے ساتھ رحم کرے۔ خداوند کا کلام فرماتا ہے جو کوئی جو ہے وہی کام کرے۔ آج چرچ کے اندر وہ جو سب سے بے سرا گاتا ہے، سب سے نکما گاتا ہے، اس کا دل کرتا نہیں مینو ہی ورشپ دیو، مجھے بھی ورشپ کرنی ہے۔ نو پلیز، اگر آپ کو جو ہے اور یقین جانیے، میں ایمان رکھتا ہوں کہ خدا نے ہر بندے کو کوئی نہ کوئی نعمت دی ہے، کوئی نہ کوئی توڑا دیا ہے، اور اس کو اپنی قابلیت کو پہچاننا ہے۔
सबसे पहले वो अपनी काबिलियत को पहचाने, और अगर उसके पास वो काबिलियत है तो वो काम करे। हो सकता है आप जो है वो अपनी जिंदगी शायद बोल अच्छा लेते हो, खुदा ने आपको बोलने का गिफ्ट दिया है तो बोलने का काम करे, गाने का गिफ्ट दिया है गाने का काम करे, आप शायद सबसे ज्यादा अच्छी जो है वो सफाई कर लेते हैं। याद रखना है खुदावंद के नजदीक जो है वो हर चीज की कदर है। ये हमारे नजदीक होता है ये काम छोटा है ये बड़ा है, नो, याद रखिए अगर खुदावन ने आपको कोई टैलेंट दिया है तो खुदा चाहता है कि हम उस टैलेंट को, उस काबिलियत को खुदावन के लिए इस्तेमाल करें। और हमारे लिए बहुत अहम है कि हम अपनी काबिलियत को पहचानें। और फिर बहुत जरूरी है कि जो काबिलियत हमें मिली है हम उसको चमकाएं, हम उस पर काम करें। और जिस तरह कलाम मुकद्दस में लिखा है, तिमोथियस के नाम लिखा गया दूसरा खत, उसकी पहले बाब की 6 आयत के अंदर, दूसरा तिमोथियस उसका पहला बाब 6 आयत में लिखा है, इसी सबब से मैं तुझे याद दिलाता हूं कि तू खुदा की उस नेमत को चमका दे जो मेरे हाथ रखने के बायस तुझे हासिल है। अगर खुदा ने आपको कोई नेमत दी है, अगर आप आम फितरी नेमत की मैं बात कर रहा हूं और साथ में रूहुल कुद्स की जो नेमतें आपको मिली हैं, अगर आपको मिली हैं तो उन पे काम करें, उनको चमकाएं। बहुत दफा कलीसिया के ऐसे लोगों से भी जो है वास्ता पड़ता जो कहते हैं कि मुझे 5 साल पहले खुदा ने गैर जुबानों में 2 लफ्ज दिए थे, आज भी 2 ही हैं, या मुझे शायद वो भूल गए हैं, अब मुझसे नहीं हाँ उस कन्वेंशन पे किया था। हुआ क्या है? क्योंकि हमने आगे उस पे काम ही नहीं किया, हमने खुदावंद की हजूरी में बैठकर उस पर दोबारा काम ही नहीं किया, और हमने उन लफ्जों को जो है वो चंद लफ्जों को जुमलों में और जुमलों के साथ साथ उसको एक पूरी कन्वर्सेशन में तब्दील नहीं किया। जरूरी था कि अगर ये रूहानी नेमत आपको मिली है तो आप इसको चमकाते, आप इस पे काम करते। कभी कभी खुदावन ने गाने वालों के लिए अच्छे गले दिए होते हैं लेकिन वो इस पे काम नहीं करते। उन्होंने काबिलियत रखी है, काबिलियत को जांगा लगा दिया, उन्होंने नहीं गाना, उनको शर्म आती है, उन्होंने नहीं सीखना, उनके पास टाइम नहीं है। याद रखना है अगर खुदा ने हमें ये काबिलियत दी है तो हमें उसको चमकाने की जरूरत भी है। हमें चेक करना है, हमें अपना रूहानी चेकअप करना है कि जो काबिलियत हमें मिली है क्या हम उसको पहचानते हैं और क्या हम उसको चमका रहे हैं। फिर इसी में हमें तीसरा जो बात जिसको याद रखना है इस काबिलियत के एरिया में, हम ये काबिलियत कहां इस्तेमाल कर रहे हैं। कई दफा हम अपनी काबिलियत को अपने अब्बे को नसीहत करके इस्तेमाल कर रहे होते हैं। नो, आपका अब्बा इस काबिलियत के लिए जो है इस्तेमाल के लिए नहीं है, आपको अपने बच्चों के लिए यह काबिलियत इस्तेमाल करनी है। क्योंकि कई दफा हम अपनी काबिलियत में अपने बुजुर्गों को सिखाने की कोशिश करते हैं, और खास तौर पे रूहानी एरिया के अंदर बहुत सारे रूहानी स्टूडेंट कभी कभी अपने आप को इतना काबिल समझते हैं कि वो अपने उस्ताद से बड़ा होने की कोशिश करते हैं या अपने आप को साबित करने की कोशिश करते हैं। मैंने अपनी जिंदगी के अंदर कई एक ऐसे स्टूडेंट्स देखे हैं जो आपसे सवाल करेंगे, आपसे पूछेंगे और उसके बाद आपसे इख्तलाफ भी करेंगे, यह साबित करने के लिए कि मैं शायद बहुत कुछ जानता हूं, शायद मुझे बहुत कुछ पता चल गया है। और वो आम जो है वो कंपटीशन में रहेंगे, उस्तादों के साथ ही कंपटीशन में रहेंगे। नो, इस बात को समझना है, खुदा ने अगर आपको काबिलियत दी है तो आपका जो हल्का अहबाब है या दायरा कार है, आपके वो बच्चे हैं जो खुदावन ने आपको तरबियत के लिए दिए हैं, सिखाने के लिए दिए हैं, या आपके को रूहानी बच्चे, उन पर वो काबिलियत इस्तेमाल करें क्योंकि खुदा ने उनको आपको दिया है। हमें बड़े बड़े खादमों को हाथ नहीं डालना। कई दफा हम जो है वो एक छोटे से शहर या छोटे से कस्बे या छोटे से विलेज के जो है वो खादम होते हैं, तजर्बा भी जो है वो शायद 6 महीनों का होता है, तो हम हाथ डालते हैं बैनीहिन को, बैनीहिन नहीं ठीक करता पिया, बैनीहिन नहीं ठीक करता पिया, बैनीहिन को इस चीज का याद रखना है। आपने अपने सीनियर्स को हाथ नहीं डालना,
या सीनियर्स पे आप मुकर्रर नहीं हुए। आपको अपना दायरा कार पहचानना है। अगर आप वाकई काबिल हैं, आपको बहुत कुछ आता है, तो इसको इस्तेमाल कीजिए उन बच्चों के लिए, उन रूहानी और जिस्मानी बच्चों के लिए जो खुदावंद ने आपको दिए हैं, ताकि आपकी काबिलियत जो है वो खुदावंद के लिए इस्तेमाल हो। क्योंकि कलाम मुकद्दस क्या कहता है? मत्ती की इंजील 10वें बाब की 24 और 25वीं आयत। मत्ती की इंजील 10वां बाब उसकी 24वीं और 25वीं आयत में लिखा है, शागिर्द अपने उस्ताद से बड़ा नहीं होता और ना नौकर अपने मालिक से। शागिर्द के लिए यह काफी है कि अपने उस्ताद की मानद हो, और नौकर के लिए यह कि अपने मालिक की मानद। याद रखना है, हमें अपनी काबिलियत को अपने जूनियर्स के लिए, अपने शागिर्दों के लिए, अपने बच्चों के लिए इस्तेमाल करना है। और जूनियर्स में भी मैं आपको मशवरा दूंगा, उन जूनियर्स को जो है वो सिखाने की कोशिश ना करें जो आपको कबूल नहीं कर रहे। हां, उनको जो है वो सिखाने की कोशिश करें, उनको बताने की कोशिश करें, उन पर अपनी काबिलियत आजमाने की कोशिश करें जो आपको कबूल कर रहे हैं, जो वाकई चाहते हैं कुछ सीखना। क्योंकि बहुत सारे जूनियर्स मैंने देखा वो गुस्सा करते आप उनको सिखाने की कोशिश करें। क्यों? क्योंकि वो वक्त से पहले ही उस्ताद है। आज हम सीख रहे हैं कि हमें अपना रूहानी चेकअप करते रहने की जरूरत है। और इनमें दो बातें आज हमने देखी कि हमें अपने किरदार के अंदर जो है चेक करते रहने की जरूरत है कि हमारी ज़ाहिरी बातनी शख्सियत कैसी है, हमारी पहचान कैसी है, हमारी दयानतदारी कैसी है, हमारा इखलाक कैसा है। और दूसरी बात हमने देखी कि हमें अपनी काबिलियत को चेक करना है, और इसमें हमने देखा कि हमें अपनी काबिलियत को पहचानना है, फिर हमें अपनी काबिलियत को चमकाना है, और फिर हमें कहां पे अपनी काबिलियत को इस्तेमाल करना है। मेरे अजीजों और स्टूडेंट्स, आज इन बातों पर गौर करते हुए हमें अपने आप को चेक करना है, अपना रूहानी चेकअप करना है कि हम किस लेवल पे हैं। ऐसा तो नहीं है कि हम रूहानी तौर पे बीमार हैं, और खास तौर पे कायदीन को, रहनुमाओं को, पासबानों को अपने आप को चेक करने की जरूरत है। क्योंकि कई दफा हम गलत ट्रैक पर चले जा रहे होते हैं, और चलते चलते जो है हमें पता भी नहीं चलता, हम खुद को ठीक ही समझ रहे होते हैं, लेकिन हम ठीक या दुरुस्त नहीं होते, और हमारे अंदर बहुत सारी रूहानी बीमारियां होती हैं। खुदावंद इस कलाम के वसीला से हम सबको बड़ी बरकत दे। आइए दुआ मांगते हैं। बुजुर्ग आसमानी बाप, मैं यीशु मसीह नासरी के नाम में बदलो जान तेरी शुक्रगुजारी करता हूं खुदावंद, उस भलाई के लिए जो आज के इस दिन में खुदावंद तूने हमें दिखाई और हमारे लिए खुदावंद प्रोवाइड की, कि अपने कलाम को नाज़िल फरमाया। बख्श देना खुदावंद, हम अपना रूहानी चेकअप करते रहें, और खुदावंद खुदा अपनी जिंदगी के अंदर अपने किरदार को, और किरदार के अंदर इन तमाम बातों पर गौर करें, अपनी काबिलियत और अपने तोड़ों और अपनी नेमतों को पहचानें, और तेरे जलाल के लिए खुदावंद खुदा इनको दुरुस्त एरिया में खुदावंद खुदा इस्तेमाल करें। बख्श देना तेरा आज का ये कलाम हम सब की रूहानी बढ़ोतरी और रूहानी हीलिंग का सबब ठहरे। मेरी मिन्नत की आवाज को सुन और कबूल